بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو ایک دعا پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو دوست ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کر سکے وہ کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 100 مرتبہ روزانہ یہ کلمہ پڑھا کرے تو یہ اس کے لیے فکر و فاقے سے، امن اور وحشت قبر سے نجات ہوگی. مطلب اس کو فکر فاقہ بھی نہیں ہوگا اور نہ ہی قبر کی وحشت، قبر کی تنگی ہوگی. تو اس کے لیے آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے لیے آپ نے پڑھنا یہ ہے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. لا الہ الا اللہ، حافظ نام حل ہے، الا اللہ الملک الحق المبین. پھر پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. پھر پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا.